وأحسن منك لم ترقت عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب يكتب كتاب عليه جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں علام صلی اللہ علیہ سعید نمد مالا سعید محمد میادت کلرت می طال فالف مرت سامعین و ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سورہ سوراف درس نمبر سات سو آٹھ آیت نمبر ایک سو ستاون حصہ دوم آج کا موضوع کیا ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سچے امتی ہیں اس کے ساتھ آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم الله الرحمن الرحيم شرو الله کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم واختار موسى قومه سبعين رجلا لميقاتنا فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي أتهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين اور موسى نے اس میاد پر جو ہم نے مقرر کی تھی اپنی قوم کے ستر آدمی منتخب کر کے کوہ طور پر حاضر کیے جب ان کو زلزلے نے پکڑا تو موسا نے کہا کہ اے پروردگار اگر تو چاہتا تو ان کو اور مجھ کو پہلے ہی سے ہلاک کر دیتا کیا تو اس فیل کی سزا میں جو ہم میں سے بے عقل لوگوں نے کیا ہے ہمیں ہلاک کر دے گا یہ تو تیری آزمائش ہے اس سے تو جس کو چاہے گمراہ کرے اور جسے چاہے ہدایت بخشے تو ہی ہمارا کارساز ہے تو ہمیں ہمارے گناہ بخش دے اور ہم پر رحم کر واكتب لنا في هذه الدنيا حسنه وفي الاخره انا هدنا اليك قال عذابي اصيب به من اشاء ورحمتي وسعت كل شيء للذين يتقون ويؤتون والذين هم يؤمنون اور ہمارے لیے اس دنیا میں بھی بھلائی لکھ دے اور آخرت میں بھی ہم تیری طرف رجوع ہو چکے فرمایا کہ جو میرا عذاب ہے اسے تو جس پر چاہتا ہوں نازل کرتا ہوں اور جو میری رحمت ہے وہ ہر چیز کو شامل ہے میں اس کو ان لوگوں کے لیے لکھ دوں گا

يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي انزل معه اولئك هم المفلحون فوج <تصحيح> محمد رسول الله صلى الله عليه واله وسلم کی جو نبی اممی ہیں پیروی جن کے اوصاف کو وہ اپنے ہاں تورات اور انجیل میں دکھا ہوا پاتے ہیں وہ انہیں نیک کام کا حکم دیتے ہیں اور برے کام سے روکتے ہیں اور پاک چیزوں کو ان کے لیے حلال کرتے ہیں اور ناپاک چیزوں کو ان پر حرام ٹھہراتے ہیں اور ان پر سے بوجھ اور توق جو ان کے سر پر اور گلے میں تھے اتارتے ہیں تو جو لوگ ان پر ایمان لائے اور ان کی رفاقت کی اور انہیں مدد دی اور جو نور ان کے ساتھ نازل ہوا ہے اس کی پیروی کی وہی مراد پانے والے ہیں سورہ آراف آیت نمبر ایک سو ستاون <سؤال> اللذین یتبعون الرسول النبی الامی اللذی یجدونہ مکتوبا عندہم فی التورات بالانجیل <سؤال> وہ لوگ جو پیروی کرتے ہیں اس نبی امی کی جس کو وہ پاتے ہیں لکھاوا جس کے بارے میں وہ لکھا ہوا پاتے ہیں جو کتاب ان کے پاس ہے تورات اور انجیل یا بالمعروف و عن المنکر یو حل الحمت جو ان کو نیکی کا حکم دیتا ہے برائی سے روکتا ہے اور ان پہ پاک چیزیں حلال کرتا ہے اور ویو حرم علیہ اور ناپاک چیزیں ان پر حرام کرتا ہے وہ دعاََََََََََََََََََََ عصر ان سے وہ بوجھ اور توق اتارتا ہے کانہ طالحم جو ان پہ ہیں فَالَّذِينَ آمَنُوا بِهِ پس وہ لوگ جو ایمان لائے اس پر وہ ہو اور اس کی ازرو پشتی پشتی بانی کی وَنَسَرُوْهُ اس کی مدد کی وَتَّبَعُ النُورَ الَّذِي أُنزِلَ مَعَهُ اور پیروی کی اس نور کی جو اس کے ساتھ نازل ہوا ہے اُلَائِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ یہی لوگ کامیاب ہیں سامن اکرام جو کامیابی کن لوگوں کا مقدر ہے اس آیت میں یہ بتایا جا رہا ہے لہٰذا کان ذرا کھڑے کر لیں اگر آپ کامیابی چاہتے ہیں تو کان کھڑے کر لیں کامیابی کی شرائط بیان کی جا رہی ہیں آیت نمبر ایک سو ستاون سور آراف میں اور اس بارے میں ہم نے گزشتہ درس میں بھی بات کی تھی اور جہاں تک ہم پہنچے تھے اور اس کے بارے میں ہم بات کر رہے تھے دیکھیں ایمان فل لذیذ آمنو بھی اگر آپ اس میں دیکھیں تو رسول بے ایمان کی یہ بات اللہ پہ ایمان کی نہیں ہو رہی ہے رسول بے ایمان کی ہو رہی ہے ایک لحاظ سے اگر آپ دیکھیں اور عام طور پہ یعنی ہم جو قرآن میں بیان ہوتا ہے اجین امن و عامل الصوالحات کی بات اللہ تعالیٰ فرماتا ہے لیکن بات وہی ہے دیکھیں رسول اللہ پہ ایمان ہو نہیں سکتا نہ مکمل ہے بلکہ ہے ہی نہیں جب تک آپ کا رسول پہ ایمان نہ ہو اور یہ بات میں اس لیے بھی کہہ رہا ہوں تھوڑی سی وضاحت بھی کر دوں کہ مکے کے مشرق اللہ کو مانتے تھے ان کا ایمان تھا اللہ پہ ولاََ ال تمن خلقصماوات وردا و سَعَلْتَ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ من خل مَ یرز من سمائے ول اردول اللہ اگر آپ ان سے پوچھیں کہ آسمان و زمین کس نے پیدا کیے تو وہ کہیں گے اللہ نے اور اگر کہیں کہ آسماں زمین اور آسمان سے رسک کون تمہیں دیتا ہے وہ کہیں گے اللہ تو وہ یہ صاحب ایمان تھوڑی بن گئے قرآن کا تذکرہ میں کر رہا ہوں تھوڑا سا غور کیجیے اور میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ رسول پہ ایمان جو ہے اللہ پہ ایمان کے لیے شرط اول ہے تھوڑی سی خیر یہاں اتنا موقع تو نہیں ہے لیکن میں تھوڑا سا عرض کر دوں کہ دیکھیں اللہ پہ ایمان کا مطلب کیا ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول محمد الرسول اللہ پر جب تک آپ ایمان نہیں لاتے آپ کا لا الہ الا اللہ آ, نہ مقبول ہے نہ منظور ہے نہ آپ کر سکتے ہیں یہ بات بھی نوٹ کر لیں لا الہ الا اللہ پر عمل آپ کر ہی نہیں سکتے جب تک آپ رسول کی تعلیمات کو نہ لے لیں جب تک آپ رسول کے نمونے کے مطابق زندگی نہ گزاریں تو آپ لا الہ کہہ نہیں سکتے دیکھیں ہم تو یعنی ایسا ماحول ہے کہ ہم دین کے متعلق کچھ سوچتے سمجھتے تو نہیں ہیں اور نہ سوچنا چاہتے ہیں تدبر نہ کرتے ہیں نہ کرنا چاہتے ہیں بہرحال جو حقیقت ہے وہ حقیقت ہے حقیقت یہ ہے کہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے اور اس کا ذریعہ جو ہے محمد الرسول اللہ ہے محمد الرسول اللہ کی ذات کو آپ قبول کریں گے ان کی تعلیمات کو قبول کریں گے ان کی دعوت کو قبول کریں گے ان کے بتائے ہوئے راستے پر چلیں گے ان کی کی ہوئی طریقے کے مطابق زندگی گزاریں گے تب آپ کامیاب ہوں گے یہاں <سلام> بھی آ, اگر آپ دیکھیں اس آیت کے آخری حصے میں فَالَّذِينَ آمَنُوا بِهِ وَعَزَّرُوهُ وَنَسَرُوهُ ہو النُورَ الَّذِي أُنزِلَ مَعَهُ نور اولاء کا المفلحون دیکھیں چار صفات بیان ہو رہی ہیں اس آیت مبارکہ میں چار صفات بیان ہو رہی ہیں ایمان بررسول اور ان کی پشتی بانی جو ان کا مشن ہے اس میں ان کی آپ یعنی ان کے ساتھ لگ جائیں وعزروہ ونصروہ ان کی مدد کریں پھر قرآن پہ عمل و الَّذِي نور الجینظلم تو بہر چار صفات بہن ہو رہی ہیں اور یہ لوگ جو ہیں اولا ایک مل یہ لوگ کامیاب ہیں دیکھیں کامیابی کا معیار میں اور آپ نہیں اپنے آپ سے لگا سکتے کہ کامیاب کون ہے ویسے تو آپ دیکھیں آج عام مسلمان جو ہے وہ شکر کرتا ہے اور اس کے بہت سے لوگ اس کو ڈانٹ دیتے ہیں کہ شکر کرو تم مسلمان پیدا ہوئے مسلمان کے گھر میں پیدا ہوئے بس شکر کرو تم اہل محبت میں سے ہو یہ الفاظ کہتے ہیں بس شکر کرو ایسی بات نہیں ہے سامنے کا شکر تو اس وقت ہوگا جب ایک نعمت کا آپ شکر ادا کریں گے مسلمان کے گھر میں پیدا اگر آپ ہو بھی گئے ہیں تو اس کا شکریہ یہ ہے کہ اسلام کے تقاضوں کو آپ قبول کریں اور اس کے مطابق زندگی گزاریں اس کے بغیر تو شکر کی کوئی معنی نہیں ہے شکر کا تو معنی یہی یہ ہے کہ آپ اس نعمت کی قدر کریں مسلمان کے گھر میں آپ پیدا ہو گئے تو اس کی آپ قدر کریں ایمان کا مطلب دیکھیں اسلام کو سمجھیں اسلام کی دعوت کو سمجھیں رسول کی دعوت کو سمجھیں اس کو قبول کریں اور اس راستے پر چلیں اللہ کو منزل بنا کے اللہ کے راستے پر قرآن کے حکم اللہ کے حکم کے مطابق اور رسول کے طریقے کے مطابق اگر آپ چل پڑیں گے تو آپ کامیاب ہوں گے بہرحال میں اپنے مضمون کی طرف آتا ہوں فل لذین آمن جو لوگ ایمان لے آئے اس رسول پر اب رسول پر ایمان اگر ہم اس وقت دیکھیں دوہزار بیس میں اگست کا مہینہ ہے اور آج تئیس تاریخ ہے اگست کی یعنی اس ماحول میں اگر ہم دیکھیں تو اس وقت جو ہے ہم رسول کی ذات کو جانتے تک نہیں ہیں نہ رسول کی دعوت کو جانتے ہیں نہ جاننا چاہتے ہیں قبول کرنا تو پھر دور کی بات ہے آپ کو معلوم ہی نہیں ہے کہ رسول کی دعوت ہے کیا کس طرف ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کس طرف ہمیں بلا رہے ہیں؟ دیکھیں ایک غفلت کا ماحول ہے اور ایک غفلت تاریخ ہے سارے ماحول پہ اور تقریباً میں اگر زیادہ پردے نہ ڈالوں پردے نہ ڈالوں اس معاشرے پہ تو یہ معاشرہ ایک غافل معاشرہ ہے یہ لوگ سوئے ہوئے ہیں ان کو نہ اپنی حقیقت کا نہ پتا ہے نہ اس پر یقین ہے اسلام کی حقیقت نہ ہم جانتے ہیں نہ جاننا چاہتے ہیں اور رسول کی دعوت کو نہ ہم نے سمجھا ہے نہ سمجھنا چاہتے ہیں ہمارا تو دیکھیں سارا یقین ظاہر تک محدود ہے دنیا اور دنیا یہ میں یہ میرے بیوی یہ میرا شوہر یہ میرے بچے یہ میرے گھر والے یہ میرا کاروبار یہ میرا عہدہ یہ میں وزیر اعلیٰ ہوں یہ میں آ... رکن قومی اسمبلی ہوں یہ میں مشیر ہوں مشیر اعلیٰ ہوں اور سینئر وزیر ہوں یہ دیکھیں سب ہم نے اپنے اوپر ایک آ... یعنی ایک چھتری تانی بھی ہے جو غیر حقیقی ہے یہ کچھ بھی نہیں ہے آپ کچھ بھی نہیں ہے جب آپ قبر میں آپ کو لٹائے جائیں گے تو آپ کی ساری شناختیں ختم ہو جائیں گی پھر آپ سے پوچھا جائے گا کہ تم تمہارا دین کیا تھا کس دین کے مطابق تم نے زندگی گزاری تمہارا رب کون تھا تمہارا رخ کس طرف تھا من ربک ما دینک دین اک اور ماں کن تقول حاضر اس شخص کے بارے میں تم کیا کہتے ہو وہ سارے سوالات کا ہمارے پاس نہ آج جواب ہے نہ قبر میں جواب ہوگا ہمارے پاس اور دردناک عذاب ہمارا مقدر ہے یہ میں آپ کو واضح طور پہ کہہ رہوں سامنے کر جس نے اپنے آپ کو نہ پہچانا وہ اپنے رب کو نہیں پہچان سکتا ہم تو اپنے آپ ہی سے غافل ہیں بہرحال مفلحون کی بات ہو رہی ہے الائے کا هم المفلحون دیکھیں ایمان بالرسول ایمان بالرسول کا مطلب یہ ہے کہ آپ رسول کو پہچانیں اور اس سے پہلے اپنے آپ کو پہچانے اپنی منزل کو پہچانے اور جب تک ہم نے اپنی منزل کو نہیں پہچانا ہے تو ہمیں رسول کی شناخت ہو نہیں سکتی کیونکہ رسول تو آپ کو دوزخ کی گھاٹی سے بچانے کے لیے اور جنت میں داخل کرنے کے لیے آئے ہے اور آپ کی تو منزل دنیا ہے آپ کا قبلہ اور کعبہ تو دنیا ہے آپ کا رخ تو دنیا کی طرف ہے یہ رسول کی جو وعضرو ہو و ہو اور ان کی یعنی رسول کی تعظیم کریں اور ان کی توقیر کریں اور ان کے دین جو انہوں نے دین لایا ہے جو ان کے مشن ہے اس میں ان کی مدد کریں وَنَسَرُوْهُ تو دیکھیں اگر آپ دیکھیں تو ہم یعنی ان کی یہ ایمان بھی نہیں ہے ہمارا صاف بات یہ ہے کہ ہمارا ایمان بالرسول نہیں ہے کیونکہ ہمیں اپنی شناختی نہیں ہے نہ ہم اپنی منزل کو جانتے ہیں نہ اپنے آپ کو جانتے ہیں نہ جو ہماری منزل ہے اس طرف ہمارا رخ ہے اور نہ ہم اس طرف رخ پھیننا چاہتے ہیں اور ہماری حالت تو بہت ہی بری ہے لیکن آپ نے سوچنا ہوگا اور اس بری حالت کو اچھی حالت سے بدلنا ہوگا ٹھیک ہے تو بہرحال میں آپ کو کہہ دوں کہ یہ شرائط کامیابی جو ہیں اللہ تعالیٰ نے یہاں بیان کی ہیں سب سے پہلے ایمان رسول اور اس کی میں نے آپ کو شرائط بیان کی کہ پہلے آپ کو اپنی پہچان ہونی چاہیے آپ کو اپنی منزل کا پتہ ہونا چاہیے اور اپنے راستے کا پتہ ہونا چاہیے اور طریقہ کار کا پتہ ہونا چاہیے یہ سب ہمیں نہیں معلوم پارن پھر دوسری نمبر پہ ازرو ہو یعنی ان کی پشتی بانی اور ان کی تائید ان کی تعظیم اور توقیر اور ان کی حمایت اور ان کی مدد ان کے دین کی یعنی دین میں ان کی مدد کیونکہ اللہ تعالیٰ نے دیکھیں وہ ہو تھوڑا سا اس پہ آپ غور بھی تو کریں نا رسول کی مدد کا مطلب کیا ہے کہ ہم رسول کی مدد کیسے کر سکتے ہیں تو ٹھیک ہے اس پہ آپ غور کریں میں آپ کو ایک آیت پڑھ کے سناتا ہوں اور یہ ایک آیت ایک ہی جگہ نہیں ہے اور بھی جگہ ہے قرآن میں وہ الجی ارسلہ رسول بالخداب دین الحق لی یوز رحو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں نے رسول کو ہدایت اور دین حق دے کے بجوایا ہے تاکہ بالخدا و دین الحق علی الدین کل تاکہ تمام ادیان باطل پر اس کو غالب کر دے ولو لو کرے اگرچہ مشرقوں کے یہ بات ناگوار ہے تو حضور کی آمد کا مقصد تو ایک تو تبلیغ ہے اور دین کو غالب کرنا ہے یہ بات نوٹ کر لیں اور یہ وہ بات ہے جس میں ہم تو سوچتے نہیں ہیں اور ہم تو کسی بات پہ بھی, بھی نہیں سوچتے اس بات پہ کیا کسی بات پہ بھی دین کے بارے میں کسی بات پہ بھی ہم سوچتے سوچ سمجھ سے تو کام نہیں لیتے لیکن میں آپ کو یہ بات کہہ رہا ہوں یہ ورنسرو ہو تھوڑا سا آپ غور تو کریں ہم رسول کی مدد کریں گے ہمیں اس آیت کی روح سے ہم نے رسول کی مدد کرنی ہے یعنی رسول کے مشن میں ان کی مدد کرنی ہے رسول کے مشن میں سب سے پہلی مدد یہ ہے کہ آپ خود اپنے آپ کو آگ سے بچا لیں قون فسکم و اہلی کیونکہ آپ اگر آپ نے رسول کو پہچانا نہیں ہے تو آپ اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو آگ سے نہیں بچا سکتے یہ ایک چھوٹی سی بات ہے اس کو نوٹ کر لیں میں دوبارہ یہ جملہ کہتا ہوں اگر آپ اپنے آپ سے آگاہ نہیں ہے اپنی منزل کا آپ کو پتہ نہیں ہے تو ظاہر ہے کہ پھر تو یہ سارے معاملات مشکل ہیں پھر آپ اپنے آپ کو بھی آگ سے نہیں بچا سکتے چلے مان لیا کہ آپ نے اپنے آپ کو پہچان لیا آپ اپنے آپ نے خود اللہ کو منزل بنا کے اللہ کے راستے پر چلنے کا عزم اور قصد کر لیا اور پھر اللہ کے حکم اور رسول کے طریقے کے مطابق آپ چلنے لگے اب آپ کا یعنی جو فرض اول ہے وہ اللہ کے دین کی مدد ہے اور رسول کی مدد ہے وہ دیکھیں اللہ تعالیٰ کی مدد بھی قرآن میں الفاظ آئیں ان تَنصُرُ اللہ يَنصُرْكُمْ اگر تم اللہ کی مدد کرو گے تو اللہ تعالیٰ تمہاری مدد کرے گا وَيُسَبِّتْ اَقْدَامَكُمْ تمہارے قدم کو آ... یعنی ثابت قدم کر دے گا وَاتَّبَعُ تباء النور اور پیروی کرو اس نور آ... اچھا ون سروح ہو کی میں بات کرو اور مدد کرو رسول کی مدد کرو اور یہ دیکھیں یہ فلاح کی شرائط میں شامل ہے میں زیادہ زیادہ یا جذباتی نہیں اس وقت نہیں ہوں ہوش و ہوات سے میں بات کر رہا ہوں رسول کی مدد جو ہے وہ فلاح میں آپ کی فلاح کی شرائط میں شامل ہے ایسا اکرام آپ مجھے سینے پہ ہاتھ رکھ کے بتائیں کبھی آپ نے سوچا ہے کہ میں نے رسول کے کام میں ان کی مدد کرنی ہے کون کرے گا اگر رسول کی امت ان کی مدد نہیں کرے گی ان کے کام میں تبلیغ میں دین کے پھیلانے میں تو مجھے آپ بتائیں کہ کون آئے گا اس کی مدد کے لیے یہ تو یعنی ذمہ داری تو پھر متبین پہ ہوتی ہے رسول تو اپنا کام کر کے چلے گئے پھر انہوں نے یعنی ذمہ داری ہم پہ آ گئی لیکن ہم ایسے ناخلف ہیں فَخَلَفَ مِن بَعْدِهِمْ خلف عَدَعُ السَّلَاةِ وَاتَّبَعُ طباء وسو فیلکن ہمارے بارے میں پرانے پاک میں یہ ہے کہ ان نیک لوگوں کے بعد جانشین ہوئے نا اہل جانشین انہوں نے نماز کے نظام کو ضائع کر دیا ادا اصولا اور خواہشات نفس کی پیروی کی کیا بہترین آپ کی حالت اللہ تعالیٰ نے بیان کی ہے نماز کا نظام تو ضائع ہے نماز کا مقصد سے ہم غافل ہیں جانتے نہیں ہیں نماز ہے کیا چیز اور پھر خواہشات نفس کی پیروی تو ہمارا نصب العین ہے فرض اول ہے ہم نے اس کو سمجھ دیا ہے کہ ہم نے نہ اللہ کی ماننی ہے نہ رسول کے نہ رسول کی ماننی ہے بلکہ ہم نے اپنی مرضی سے زندگی گزارنی ہے آپ دیکھ لیں عام دیکھ لیں اس معاشرے معاشرے کی کھلی کتاب یہ پکار پکار کے کہہ رہی ہے کہ ہم نے تو من چاہی زندگی گزارنی ہے بات ختم ہو گئی و قرآن کے الفاظ ہیں وہ ان کی تعظیم ان کی حمایت ہم نے تو دین کی حمایت نہیں کی ہے ہم نے تو دین کا بیڑا غرق کر دیا ہے ہم تو رسول کے دین کی یا رسول کی حمایت تو نہیں کر رہے ان کی تعظیم تو نہیں کر رہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم بھی ہم نہیں کر رہے <clears throat> یہ تو نہیں ہے کہ بس حضور کا نام آئے تو انگوٹھے چوم کے آپ فارغ ہو جائیں یا درود پڑھ کے آپ فارغ ہو جائیں اصل درود تو یہ ہے کہ آپ ان کے راستے پر چلیں زبان سے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل دل و نگاہ جو مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں تو بات یہ ہے کہ دیکھیں فل لذی نہ آمنو بحی و ازرو ہو و نسرو ہو و تب ان نور الزی ان یہ لوگ کامیاب ہیں تو بہرحال میں آپ سے گزارش کر رہا ہوں کہ دیکھیں اپنے آپ کو ہلاکت میں نہ ڈالیں ایمان لے آئیں رسول پہ ایمان لے آئیں کہ ہاں یہ شخص جو ہے یہ میرا رہنما ہے یہ میرا ہادی ہے یہ میں اس کا پیغام کو قبول کروں گا یا گی جو بھی ہو عورتیں غافل نہ ہو کہ ہم تو عورتیں ہیں نہیں آپ انسان بھی ہیں عورت ہیں یا آپ مرد ہیں جو بھی ہیں لیکن آپ انسان ہیں یہ قرآن آپ سے خطاب کر رہا ہے فل آمَنُوا آمنو آپ فل آمنو میں آپ شامل ہیں کہ نہیں ہے کوئی عجیب ذہن ہے آپ کا تو یہ چار ڈیوٹیاں ہم نے کرنی ہیں بہرحال کرنی ہیں اگر ہم نے اپنے آگ کو آگ سے نجات دینی ہے تو یہ چار ڈیوٹیاں ضرور کرنی ہیں اولائے کا حمل مفلی یہ لوگ کامیاب ہیں تو یہاں چار شرائط ہیں سامنے اکرم یہ میرے لیے ہیں اور آپ کے لیے ایوان بررسول لی شرط جو ہے یہ میں نے آپ کو وضاحت کر دی کہ آپ کا ایمان باللہ ہو نہیں سکتا جب تک ایمان بالرسول نہ ہو بمفیٰ خیشرا کہ دی ہم اوست اگر بو نہ رسیدی تمام بول حبیست مصطفی کے ذریعے آپ نے پہنچنا ہے اللہ تک دین یہی ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات جو ہے یہ پورا دین ہے مکمل دین ہے یہ مکمل قرآن ہے اس کو آپ قبول کریں ہمیں تو پتہ ہی نہیں ہے رسول کی ذات دیکھیں ایک واجبی سا کوئی بس وہ ہے اور تو کچھ بھی نہیں ہے لیکن میں آپ کو یعنی خلاصہ کلام یہ ہے کہ یہ چار شرائط آپ کو یعنی اس کی اہمیت آپ کی نظر میں ہونی چاہیے ایمان برسول میں نے آپ کو تفصیل بتا دی پھر ان کی تائید حمایت ان کے مشن میں ان کی مدد اور وَتَّبَعُ النُورَ الَّذِي أُنزِلَ ان اور آپ اس نور کی پیروی کریں جو ان کے ساتھ نازل ہوا ہے وہ ہے قرآن ظاہر قرآن نور ہے اللہ کا کلام ہے اور یہ ہمارے لیے ہے یہ کتاب ہدایت ہے یہ پیروی کے لیے ہے یہ صرف تلاوت کے لیے نہیں ہے تو اگر آپ یہ چار کام کر لیں گے تو آپ کامیاب ہو جائیں گے بہرحال میں ان الفاظ کے ساتھ تلاوت کرتا ہوں میرے ساتھ دہرائیے من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم الذين يتبعون الرسول النبي الامي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراه والانجيل يامرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويدع عنهم إسرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي انزل معه اولئك هم المفلحون ترجمہ سنا دیں الذين يتبعون الرسول النبي الامي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التورات والانجيل وہ لوگ جو پیروی کرتے ہیں اس رسول جو نبی امی ہے جس کا یہ ذکر پاتے ہیں اپنی کتابوں میں تورات اور انجیل میں یا بالمعروف بالمعوفِ ون ہا وہ ان کو نیکی کا حکم دیتا ہے ان کو برائی سے روکتا ہے وَيُحِلُّ لَهُمُ الحمۃ اور پاک چیزیں ان پر جائز قرار دیتا ہے و یو حرم علیہم اور ناپاک نجس چیزیں ان پر حرام کرتا ہے و اداوانحم اسرحم ان سے وہ بوجھ اتارتا ہے وغلالت لطیقہ نہ تال اور وہ توق جو ان کے گلوں میں ہیں وہ بھی ان سے اتارتا ہے بوجھ اغلال توق کو کہتے ہیں جو بوجھ پڑے ہوتے ہیں نا فلجین آمن و بھی وہ و بس جو لوگ ایمان لائے اس رسول پر اور ان کی تعظیم کی حمایت کی اور ان کی مدد کی وَتَّبْعُ النُورَ الَّذِي أُنزِلَ مَعَهُ اور اس نور کی جو ان کے ساتھ اتارا گیا اُلَائِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ یہی لوگ کامیاب ہیں اب ان آیت کی تلاوت اور ترجمہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے نهاية الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون وہ جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو نبی امی ہیں پیروی کرتے ہیں جن کے اوصاف کو وہ اپنے ہاں تورات اور انجیل میں لکھا ہوا پاتے ہیں وہ انہیں نیک کام کا حکم دیتے ہیں اور برے کام سے روکتے ہیں اور پاک چیزوں کو ان کے لیے حلال کرتے ہیں اور ناپاک چیزوں کو ان پر حرام ٹھہراتے ہیں اور ان پر سے بوجھ اور توق جو ان کے سر پر اور گلے میں تھے اتارتے ہیں تو جو لوگ ان پر ایمان لائے اور ان کی رفاقت کی اور انہیں مدد دی اور جو نور ان کے ساتھ نازل ہوا ہے اس کی پیروی کی وہی مراد پانے والے ہیں سامنے کرام اس کے ساتھ آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا اگلے درس میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین مولا یا صلی وسلم دائیما آبادا علی حبیبی کا خیر الخلق کلیہیں